سندھ کے تعلیمی میدان سے طالبات کے لیے اچھی خبر ہے۔ محکمہ تعلیم نے جاپان کے ساتھ مل کر 50 نئے اسکولز بنانے کا منصوبہ تیار کر لیا ہے۔ طالبات کو اچھے ماحول میں مفت تعلیم فراہم کی جائے گی۔ کراچی سے احسن چانڈیو رپورٹ کر رہے ہیں۔ صوبہ سندھ کی طالبات کے لیے اچھی خبر۔ طالبات کے لیے تعلیمی میدان میں آسانیاں فراہم کرنے کے لیے محکمہ تعلیم نے جاپان کے اشتراک سے 50 نئے گرلز اسکول بنانے کا منصوبہ تیار کر لیا۔ اس منصوبے کے تحت سندھ کے مختلف اضلاع میں 50 گرلز اسکولز بنائے جائیں گے۔ اسکولوں کو کیمبرج اسکول کی طرز پر بنایا جائے گا تاکہ طالبات بہتر ماحول میں تعلیم حاصل کر سکیں۔ طالبات کو اسکولوں میں مفت تعلیم کے ساتھ یونیفارمز، کتابیں بھی فراہم کی جائیں گی۔ صرف یہی نہیں بلکہ طالبات کو صبح کا ناشتہ بھی اسکول کی طرف سے دیا جائے گا۔ اسکول میں کمپیوٹر لیب، پینے کے لیے صاف پانی، واش رومز اور پلے گراؤنڈز بنائے جائیں گے۔ محکمہ تعلیم کے مطابق اس منصوبے پر رواں سال جون سے کام شروع کر دیا جائے گا۔ احسن چانڈیو، 92 نیوز، کراچی۔